अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकाइक टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट मायला सुल्तान। नाजरीन, हमारे मुआशरे में बहुत सी बुराइयां जन्म ले रही हैं, जिनमें नशे की लत एक बहुत बड़ी बीमारी है जो कि ना सिर्फ मर्दों बल्कि ख़वातीन में भी आम होती जा रही है और जो कि मुआशरे की तबाही का बायस बन रही है। इसी हवाले से आज हमने प्रोग्राम पर बात करने के लिए दावत दी है प्रोफेसर सैयद ज़फ़र अब्बास साहब को, जो कि एक एजुकेशनिस्ट है। इनसे पूछेंगे कि ऐसी क्या वजूहात हैं जो कि हमारी आने वाली नस्लें, हमारी न्यू जनरेशन जो है वो नशे की तरफ राग़िब होती जा रही है। क्यों स्टूडेंट्स जो हैं वो अपनी पढ़ाई से हटकर नशे की तरफ आते दिखाई दे रहे हैं। प्रोफेसर साहब, सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहूँगी। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। बताइएगा कि ऐसी क्या वजूहात हैं कि हमारे तालीमी इदारों में भी देखने में आ रहा है कि जो स्टूडेंट्स हैं, ना सिर्फ लड़के बल्कि लड़कियां भी तालीम से हटकर जो है वो नशे की तरफ जो है नशे की लत उनमें जो है परवान चढ़ती जा रही है। इसकी क्या वजूहात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरज आले मुहम्मद। थैंक यू सो मच अमेला, मुझे ये बहुत अच्छा लगा कि आज आपने जो टॉपिक लिया है, जो इशू है बड़ा इंपॉर्टेंट, उसकी तरफ आपने ध्यान दिया। इस पर पहले कुछ बातें होती रही मीडिया में, लेकिन कोई बंदा इसकी तरफ ध्यान देने का मतलब कायल ही नहीं है। ऐसा लगता है जैसे लोगों ने इंस्टीट्यूशंस को, स्टूडेंट्स को खुदा के रहम करम पर छोड़ रखा है। पेरेंट्स जहाँ तक ताल्लुक है स्टूडेंट्स का इस तरफ राग़िब होने का, उनकी कंपनी पे डिपेंड करता है। हमने पहले सुना हुआ कि अ मैन इज़ नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। अब जब स्टूडेंट एक इदारे से निकल कर दूसरे इदारे में, जैसे अपने स्कूल्स हैं, स्कूल एक रिस्ट्रिक्टेड एटमॉस्फेयर रखता है और यूनिवर्सिटी कॉलेजेस ज़रा मतलब ब्रॉड उसका स्पेक्ट्रम हो जाता है, जहाँ पर स्टूडेंट जो हैं वो जाते हैं और अपना उनकी एक्टिविटीज़ चेंज हो जाती हैं। वहाँ जो वो लोग, इनमें मुख्तलिफ क्लास के लोग होते हैं। हम ये नहीं कह सकते कि अमीर ही नशे में इंडल्ज हैं या गुरबा ही इसमें मतलब लगे हुए हैं, नहीं। वहाँ की जो कंपनीज़ हैं वो लोगों को इस तरफ लेकर आ रही हैं। और दूसरा इसका सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि पेरेंट्स जो हैं वो अपने बच्चों की तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहे। पेरेंट्स आर इनडिफरेंट। उनको पता ही नहीं है कि उनका बच्चा किस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, किस कॉलेज में पढ़ रहा है, क्या सब्जेक्ट्स पढ़ रहा है, उसकी कंपनी कैसी है, वो रात को देर से क्यों आ रहा है। और स्पेशली हमारे यहाँ जो एक बहुत खौफनाक बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि वो बच्चियाँ जो मुख्तलिफ शहरों से आके हॉस्टल में रह रही हैं, उनके लिए बहुत मसाइल हैं। वो बच्चियाँ, उनको चेक नहीं है, वो हॉस्टल से हटकर जब रात को निकलती हैं, शाम को निकलती हैं, उनकी एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो बिल्कुल डूबियस हो जाती हैं, मशकूक किस्म की उनकी एक्टिविटीज़ हो जाती हैं, क्योंकि पेरेंट्स सर पे नहीं हैं, वो बिल्कुल आज़ाद हैं। और बच्चे, स्टूडेंट स्पेशली, जिनके एक ख़ास टारगेट होता है, एक मकसद होता है, जब ऐसी बुरी सोहबत में पड़ते हैं, बुरे लोगों के साथ बैठते हैं, तो वो इस तरफ उनको एंटाइज कर लेते हैं, उनको उकसाते हैं कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्योंकि आपको पता है कि जब हम बुराई की तरफ लोगों को लेके जाना होता है तो हमें सबसे पहले उनको खुद उस रास्ते पर लाने के लिए उनको फैसिलिटेट करना पड़ता है। और करते क्या है कि पहली दफ़ा नशा दिया, उसको करवाया, दूसरी बार दिया, तीसरी बार दिया, फिर वो उनके शिकंजे में फंस जाता है। सही। उससे फिर निकलना उसके लिए इतना आसान नहीं रहता। आजकल देखने में आ रहा है कि ये जो कॉलेजेस वगैरह हैं, यूनिवर्सिटीज़ के बाहर जो है वो नशा फ़रोख्त किया जा रहा है जी। तो इसके पीछे क्या वजूहात हैं? इस पे गवर्नमेंट का क्या किरदार होना चाहिए और इसके साथ साथ जो तालीमी इदारे हैं उनका कितना अहम किरदार है इसमें? अब देखिए ना कि बहुत से इश्यूज जन्म ले रहे हैं। अब हमारा एजुकेशनल सिस्टम डिक्लाइन की तरफ जा रहा है। बिल्कुल। उसकी वजह क्या है कि माफियाज हैं। अब पाकिस्तान में आपने जो काम भी करना हो तो एक माफिया की शक्ल में आप कर सकते हैं। अब कॉलेजेस के अंदर, आप तो बाहर की बात कर रही हैं, कॉलेजेस के अंदर नशा बिक रहा है। मसलन हम किसी को पिन पॉइंट नहीं कर रहे कि उसकी कैंटीन में क्या बिक रहा है। हम वहाँ ये नहीं मतलब लोगों को बता रहे कि वो लोग जो वहाँ फिर रहे हैं, जिनका ताल्लुक उस कॉलेज, उस इदारे से बिल्कुल भी नहीं है, वो कौन है। सही। अब ये एक नेटवर्क बन गया है। तो यहाँ फिर तालीमी इदारों का भी किरदार आ जाता है कि उनको भी चेक रखना चाहिए। जी बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा ही है। गवर्नमेंट तो पहले ही आपको पता है कि जो कर रहे हैं वो लोग, वो आपको किसी तरह से भी एजुकेटेड करना ही नहीं चाह रहे, एजुकेशन आपको देना ही नहीं चाह रहे। उनके सिलेबस का देख लिया, जितने मसाइल हमारे सामने उठ रहे हैं तो वो इस तरफ क्यों ध्यान देंगे, क्योंकि जिन लोगों ने पकड़ना है वो खुद इसमें इन्वॉल्व हैं। सही। अब पेरेंट्स को नहीं पता चल रहा कि ये एक दीमक की तरह उनके बच्चों को चाट रही है। वो एम्स जो हम अपने बच्चों को देकर किसी कॉलेज में भेजते हैं या उनके अंदर जो ड्रीम्स क्रिएट करते हैं कि आपने ये करना है, वो सारे तबाह हो रहे हैं इस नशे की वजह से। नशा जो है वो जो देखने में आजकल आ रहा है, लड़कियों में ख़ास तौर पर एक फैशन के तौर पर इसका अडॉप्ट किया जा रहा है। बिल्कुल ठीक कहा आपने।
آپ اس کی ایک ماڈرن شکل ہمارے سامنے آ گئی ہے، یہ شیشہ سینٹر۔ بالکل شیشہ سینٹر میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے بنا لیا، گورنمنٹ اس اوپر چیک اینڈ بیلنس کوئی نہیں، اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز کوئی نہیں ہے، اور یہ ضرورت کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے بالکل کہ ایسے سینٹرز کی ضرورت کہاں ہے، کیوں ہے؟ اور پھر لوگ گروپس بنا کر، اسٹوڈنٹ کے گروپس ہوتے ہیں، بالکل وہ کہتے ہیں جی آج ہماری پارٹی ہے، آج ہم شیعہ سینٹر میں جائیں گے، وہاں ہم انجوائے کریں گے، اور وہ لوگ براہ راست مطلب پبلکلی وہ سینٹر کام کر رہے ہیں، گورنمنٹ اس کی طرف توجہ کوئی نہیں دے رہی۔ اب لوگ چیخ رہے ہیں کہ یار ان کو بند کیا جائے، جن لوگوں کو پتہ ہے وہ پروٹیسٹ تو کر رہے ہیں لیکن نو بڈی از ٹیکنگ کیئر۔ صحیح۔ تو یہ بہت سے ایسے لوگ ہیں، بہت سے ایسے افراد ہیں جن کو نشے کی لت تو لگ چکی ہے، لیکن وہ اس سے جان بھی چھڑانا چاہتے ہیں، تو اس کے اوپر گورنمنٹ کا کتنا اہم کردار ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے ادارے قائم کیے جائیں جہاں پر ان کو ایجوکیٹ کیا جائے تاکہ وہ اس لت سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کر سکیں؟ ویری گڈ، یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی۔ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ریہیبلیٹیشن سینٹر کہاں بالکل پر ہیں، بحالی کے مراکز کہاں پر ہیں۔ اب آپ کو ایک بڑی خوفناک بات یہ ہے کہ جو پرائیویٹ لوگوں نے ریہیبلیٹیشن سینٹر بنا رکھے ہیں وہاں اٹ سیلف ڈرگ دی جاتی ہے، اور جب کوئی بندہ ڈاکٹر سے نیگوشیٹ کرتا ہے کہ بھائی اب تم اس کو یہ کیوں دے رہے ہو، تو وہ کہتا ہے جی اس کی انٹینسٹی چونکہ بہت زیادہ تھی، میں اس کو ایٹ ونس فوراً اگر میں اس کو نشہ چھڑواؤں گا یہ آپ کا بچہ مر سکتا ہے، اس کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا ہم اس کو اس کی کوانٹٹی کم کر کے اس کو آہستہ آہستہ ڈکلائن میں لا رہے ہیں، جو کہ ایک غلط طریقہ کار ہے۔ اب ہمیں تو نہیں پتا کہ اس بچے کو کتنی مطلب کوانٹٹی چاہیے یا پیشنٹ کو کتنی کوانٹٹی چاہیے، وہ اس صورت میں وہ خود بھی اس میں انوالو ہیں، کیونکہ گورنمنٹ کے ادارے تو ہیں نہیں، ریئر ہیں، گورنمنٹ ان کو چیک اینڈ بیلنس بھی نہیں ہے۔ اچھا، اب وہاں کیسے آپ اپنے پیشنٹ کو جو ہے وہ بچانے کی کوشش کریں گی؟ پیشنٹ جاتے ہی وہ پیشنٹ بن جاتا ہے اور پیشنٹ ہی رہتا ہے، اس لیے ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر، کیونکہ ہمارے پاس نہ تو سائیکیٹرسٹ ہیں نہ ہمارے پاس ایسی تھراپیز ہیں کہ آپ پیشنٹ کے پاس بیٹھیں اور ان کو بتائیں کہ بیٹا جو تم نے کر لیا تھا وہ ٹھیک تھا، وہ ہو گیا، اب اپنے آپ کو فائٹ بیک کرو اور معاشرے کا ایک بہترین انسان بن کر نکلو۔ جو ایمز تمہارے اندر ہیں وہ مرے نہیں ہیں، بالکل، ان کو دوبارہ سے مطلب جگایا جا یہاں سکتا ہے۔ والدین کے ساتھ ساتھ تعلیمی ادارے اور جی حکومت کا بڑا اہم کردار ہے۔ بالکل، دیکھیے ایک بات آپ کو میں، خوفناک بات، کچھ سال پہلے ایسا ہوا کہ 10 سے 16 سال کے بچے ایک نشے میں لگ گئے، وہ نشہ تھا اسپرٹ کا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جوتوں کے سول کو ایک سولوشن لگتا ہے، بالکل، وہ بچے کیا کرتے تھے اپنی بیلٹ کے ساتھ وہ باندھ لیتے تھے اور اس کو شیک کر کے اس کو اسمیل کرتے تھے، اچھا، اور وہ چھوٹے بچے جب میں ان کو دیکھا، ان کی یہ کنڈیشن دیکھی کہ ان کی ایج جو تھی وہ بڑی، جو کہ بڑا مطلب ایک ایکزوبیرنٹ قسم کے بچے ہوتے ہیں، بڑے پرجوش ہوتے ہیں، ان کے کلر فیڈ، رنگ پیلے، اور جب وہ مجبوراً وہ کاغذ اٹھا کے ڈبے اٹھا کے بیچتے تھے اور وہ لیتے تھے جا کے وہ سولوشن۔ اب پرابلم کہاں کھڑا ہو گیا کہ ان کو دیتا کون تھا؟ کیا جو دینے والے تھے ان کو نہیں پتا یہ نشہ کر رہے ہیں؟ بالکل، لیکن گورنمنٹ نے تھوڑی سی توجہ دی تو اس کو بین کیا، آج وہ ختم ہو چکا ہے۔ بالکل، اٹ مینس کہ اگر آپ چھوٹے لیول کو ختم کر سکتے ہیں تو بڑے لیول کو کیوں نہیں کر سکتے؟ اس کے پیچھے پورا ایک مافیا بیٹھا ہے جو ہماری نسلوں کو تباہ کرنا چاہ رہا ہے۔ جی بالکل، یہ ایک پلان ہے۔ بالکل، آپ دیکھیں نا کوئی بھی چیز ایسے تو معاشرے میں پھیلنا تھوڑی شروع ہو جاتی ہے، اس کے لیے لوگ پراپر طریقے سے اس کو رائج کرتے ہیں، بالکل، اور جب اس میں معاشرے میں وہ کنٹینیو ہو جاتا ہے تو پھر اس کو روکنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آپ اس پہ کیا ایڈوائز دیں گے کہ کس طرح سے ہم اس چیز کو کنٹرول کر سکتے ہیں؟ کنٹرول کرنا اتنا مشکل نہیں ہے، صرف تھوڑی سی توجہ چاہیے۔ ہم ریکویسٹ کر رہا ہوں میں آپ کے اس چینل کے تھرو کہ پلیز پیرنٹس کو چاہیے کہ اپنے بچے اور بچی کا دھیان رکھیں، وہ لیٹ کیوں آتی ہے، اس کے بیگ میں ایسی کوئی چیز تو نہیں ہے جو اس کو غلط راستے پر لے جا سکے۔ اب موبائل فون سب سے ڈینجرس چیز ہے ہمارے لیے جس کو کہ غلط طریقے سے مس یوز کیا جا رہا ہے۔ اگر پیرنٹس تھوڑا سا دھیان کریں گے اور ہم سب مل کر، مطلب جیسے کہ آپ ایفرٹ کر رہی ہیں، پیرنٹس ایفرٹ کریں، ٹیچرز کو چاہیے ایجوکیٹ کریں، جی بالکل ایجوکیٹ کریں، اور خاص کر جو اسکول انتظامیہ ہے، کالج کی انتظامیہ، مینجمنٹ ہے، ان کو چاہیے کہ ان بندوں کو ڈیٹیکٹ کرے جو بغیر کسی وجہ کے کالج میں پھر رہے ہیں یا کالج کے پریمیسز کے باہر کہیں کہیں وہ گھوم رہے ہیں، وہ کیوں گھوم رہے ہیں۔ صحیح، کوئی بھی پرابلم آپ جانتی ہیں ختم کرنا مشکل تھوڑا وہ نہیں ہوتا، بڑا آسان ہوتا ہے، صرف ایک آپ کی اٹینشن مانگتا ہے، یہ ایک قدم اٹھانے کی دیر ہے اور معاملات حل ہو جاتے ہیں۔ بالکل، بہت سے این جی اوز کام کر رہے ہیں اس پر، ہمیں ان سے کوآپریٹ کرنا چاہیے، ان کو لینا چاہیے سارا کچھ۔ بالکل ناظرین، اس لت کی، یہ جو نشے کی لت لگ چکی ہے ہماری نسلوں کو، اپنی نسلوں کو بچانے کے لیے ایجوکیشن بہت ضروری ہے، اور اس میں پیرنٹس کا بڑا اہم کردار ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہماری حکومت کا بہت اہم کردار ہے،
اور اس لیے پیرنٹس اور حکومت کو مل کر جو ہے اسے کنٹرول کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو بچا سکیں. اور میڈیا کا جتنا اہم کردار ہے ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے رہیں گے کہ ہم آپ کو ایجوکیٹ کریں تاکہ آپ لوگ آگے اپنا کردار ادا کر سکیں. آج کے پروگرام سے فی الحال اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.